अस्सलाम वालेकुम। अगर हम बात करें स्मार्टफोन के हवाले से कि जो अभी जो है इस वक्त दुनिया में 3 जो बड़े कंपनियां हैं जो कि इस हवाले से सबसे टॉप पर आती है, उसमें जो है एप्पल है, इसके अलावा सैमसंग है, इसके अलावा हुआई है। अब दोस्तों इन 3 कंपनीज के लिए एक बहुत बड़ा जो है आगे वो एक इम्तिहान आने वाला है। वो ये है कि जो एलन मस्क जो है, जिसके बारे में मैंने एक वीडियो तफसील से वो ऑलरेडी बनाई है, अगर आपने नहीं देखी है तो उसकी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ पे जाकर उसको देख सकते हैं। अब इस वक्त जो दुनिया का जो सबसे अमीर तरीन आदमी वो एलन मस्क है। अब हमने देखा कि एलन मस्क जो है वो जो चाहता है, जो सोचता है वो करके दिखाता है। अब उन्होंने मतलब अगर हम देखें, चाहे वो टेस्ला हो, टेस्ला कंपनी हो कि जो कि इलेक्ट्रिकल कार्स बनाते हैं, इसके अलावा अगर हम देखें स्पेस एक्स है जो कि जिसका जो मिशन है वो यही है कि जो मरी है वहाँ तक हम जो पॉपुलेशन है, जो आबादी है, उसको यकीनी बना सके। इसके अलावा अगर हम बात करें जो है स्टारलिंक है, स्टारलिंक जो बेसिकली सैटेलाइट का एक नेटवर्क है, ये एलन मस्क का एक वो कंसेप्ट है। बेसिकली उसका एक मिशन है कि पूरे जो वर्ल्ड के जो हर जगह में मतलब जहाँ पे भी लोग रहते हैं उसको फ्री इंटरनेट एक्सेस दिया जाए, साथ ही साथ उसका जो स्पीड है वो भी काफ़ी ज़्यादा वो फास्ट हो। अब उसके अलावा हम बात करते हैं कि उन्होंने एक कंपनी मतलब बनाई कि जिसका नाम था न्यूरालिंक। न्यूरालिंक का बेसिकली मकसद यही था कि आजकल जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसमें एक पॉजिटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लाया जाए ताकि जो इंसान है उनके लिए इजी आसानी हो। इसके अलावा हमने बहुत सारे वो देखे क्या उन्होंने जो स्पेस रॉकेट्स है वो लॉन्च किए, लेकिन बहुत सारे लोग जो है वो यही सोचते होंगे कि जो एलन मस्क है वो ये जो टेक्नोलॉजी में जो स्मार्टफोन है वो क्यों नहीं लेके आ रहे। तो अब जो है दोस्तों जो एलन मस्क है उन्होंने एक जो है वो स्मार्ट जो फ़ोन है वो लॉन्च की है जिसका नाम है टेस्ला मॉडल पाई। अब आप जो है वो स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि जो टेस्ला मॉडल पाई है बेसिकली हम देखते हैं कि उसमें क्या क्या फीचर्स होंगे जो बाकी जो हुआई है, एप्पल है, उससे किस कदरे ये मुख्तलिफ है, ये डिफरेंट है। आया यही जो टेस्ला मॉडल पाई है वो इन 3 कंपनियों को वो शिकस्त दे सकेगी या नहीं दे सकेगी, तो एक इसमें देखते हैं। अब सबसे पहले दोस्तों जो एलन मस्क जो है वो आजकल जो है वो कुछ ऐसे जो डिफ़िकल्टीज है, कुछ ऐसी जो सीरियस प्रॉब्लम है जिससे वो फेस वो कर रहे हैं, उसको मतलब कम करने की वो कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले अगर हम देखें कि जो पोल्यूशन है उसके अगेंस्ट उन्होंने टेस्ला को लॉन्च किया ताकि वो जो इलेक्ट्रिकल कार है वो पोल्यूशन से क्या होते हैं, वो पोल्यूशन से वो मतलब साफ़ होते हैं, मतलब उससे वो पोल्यूशन जो है उस पर वो कंट्रोल करने की वो कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कि न्यूरालिंक उन्होंने जब लॉन्च की तो इस बस पर उन्होंने लॉन्च की कि जो आजकल जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो जो उसमें वो एक पॉजिटिविटी लेके आए ताकि जो इंसान है, जो इस वर्ल्ड पर रहने वाले लोग हैं, उनको कोई मुश्किलात का सामना न करना पड़े। साथ ही साथ अगर हम बात करें कि उन्होंने जो स्टारलिंक जो है वो इसलिए मुतारिफ़ करवाई कि जो पूरे वर्ल्ड में लोग जहाँ पे भी रहते हैं उसको क्या करें, उसको एक तो फ्री इंटरनेट एक्सेस दिया जाए, साथ ही साथ उसकी जो इंटरनेट जो स्पीड हो वो फास्ट से फास्ट हो। अब इसके बाद एक और जो प्रॉब्लम्स थी जिससे उसको मतलब लड़ना था, क्योंकि जो एलन मस्क जो है वो एक ऐसा इंसान है, मैंने पहली भी वीडियो में बताया था कि वो जो भी कुछ करता है वो पैसे के लिए, वो शोहरत के लिए बिल्कुल भी नहीं करते। वो मतलब अगर करता है तो वो एक हिदमत इंसानियत, हिदमत हल के जज्बे से वो काम करता है। इसीलिए जो है वो इस मुकाम तक वो यहाँ तक मतलब आए है जो एलन मस्क है। आप सोच भी नहीं सकते कि उसका जो सोच है, उसका जो मतलब जो भी काम करना है वो सिर्फ उसके पीछे जो मकसद होता है वो ये होता है कि इंसान को, जो बनी नौ इंसान है, उसको क्या हो, उसको फ़ायदा हो, उसको मतलब जो चैलेंजेस से मतलब जो चैलेंजेस उसको दरपेश है
اس سے اس کو نجات حاصل ہو۔ اگر ہم بات کریں کہ ایک اور جو پرابلمس ہے جو کہ ایک سیریس پرابلم ہے جو کہ اس پورے ورلڈ میں جو بنی نوع انسان ہے اس کو فیس کرنا ہے، اس کو وہ فیس کر رہے ہیں، وہ یہی ہے کہ انہوں نے ایک اسپیس ایکس لانچ کی کہ جس کا مین جو مشن ہے وہ یہی ہے کہ جو مریخ ہے اس تک جو ہے انسان کی جو آبادی ہے اس کو ممکن بنایا جا سکے۔ کیونکہ اگر ہم صرف اسی جو سیارہ ہے، اسی جو پلینٹ ہے جو ارتھ ہے، اس پر اگر ہم منحصر کریں، اس پر اگر ہم ڈیپینڈنٹ رہے تو کیا ہوتا ہے کہ اللہ نہ کرے، کیونکہ اس کا جو ہم نے ایک جو حالت بنائی ہے اس جو نیچر کا، تو وہ اللہ معاف کرے، کیونکہ اس کے ساتھ ہم نے وہ کیا کہ جو بمشکل سے جو ہے وہ آگے مطلب زیادہ دیر تک یہ جو پلینٹ ہے وہ کیا ہو جائے، وہ بچ رہ سکے، کیونکہ یہ کبھی نہ کبھی ایک ایسا وہ مطلب حالات آنے والے ہیں کہ جو یہ پلینٹ ہے یہ جو ہے اس انسان اگر اس پر ڈیپینڈنٹ رہے تو کیا ہوتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ یہ پوری انسانیت جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے۔ تو اس بنا پر جو ایلن مسک ہے انہوں نے یہی سوچ لیا کہ جو مریخ ہے وہ جو ارتھ ہے اس سے ہم شفٹ ہو کے کہ جو مطلب انسان نے اس جو ورلڈ ہے، اس جو یہ ارتھ ہے، اس کے ساتھ انسان نے جو کچھ سلوک کیا، جو مطلب اس کو ان بیلنس کیا، لائک اگر ہم بات کریں کہ جو گرین ہاؤس ایفیکٹ ہے جو کہ اب ہم مطلب بہت فیس کر رہے ہیں، پوری ورلڈ فیس کر رہی ہے کہ جی مطلب جس کی جو مین وجہ ہے وہ مطلب جو یہ انڈسٹریلائزیشن ہے، اس کے علاوہ جو فیکٹریز ہے، اس کے علاوہ یہ جتنی بھی وہ پولوشن ہے کہ جس کی وجہ سے گرین ہاؤس ایفیکٹ کا جو مین جو ایفیکٹ ہے وہ ہماری پوری جو انوائرمنٹ ہے اس پر اسپیشلی ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ یہ جتنی بھی گلیشیئرس ہے وہ ابھی پگھلنے وہ جا رہے ہیں، وجہ سے جو ہے بہت سارے جو آئی لینڈز ہوتے ہیں تو وہ ان کو وہ مطلب ڈوبنے کا وہ خطرہ بھی ہے آنے والے وقتوں میں اگر اس پر قابو نہ پایا جا سکے۔ اس کے علاوہ جو ہے انوائرمنٹ جو ہے دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ پولوشن کی وجہ سے جو ہمارا جو انوائرمنٹ ہے، جو ایٹماسفیئر ہے، اس میں جو ایئر پولوشن ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارا جو ایئر ہے وہ اب صاف بالکل بھی نہیں رہا۔ اس کے علاوہ بہت اور سارے وہ جو مسائل ہے جو اس ورلڈ کو درپیش ہے، تو اس سے نجات وہ پانے کے لیے ایلن مسک کا جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو مریخ ہے وہاں تک جو آبادی ہے وہاں تک ممکن بنائی جا سکے، تاکہ جو انسان ہے ہم یہاں سے اس کو سیفلی وہاں پر کیا کرے، منتقل کرے۔ تو اس بنا پر جو ابھی جو ٹیسلا جو آگے جو اسمارٹ فون جو لانچ کرنے جا رہے ہیں اس کی اگر ہم فیچرز کی بات کریں کہ اس میں کون کون سے فیچرز ہوں گے، وہ کیا ان باقی جو اسمارٹ فونز ہے وہ کس قدرے ان سے مختلف ہوں گے، تو سب سے پہلے یہ کہ اس اسمارٹ فون میں جو جتنی بھی ٹیکنالوجی وہ لوگ لے کے آ رہے ہیں وہ بالکل جو ہے وہ باقی جو اسمارٹ فون ہے اس سے مختلف ہوں گے۔ وہ اس طرح مختلف ہوں گے کہ اس میں جو ہے وہ ایک تو یہ کہ جو اسٹار لنک جو ہے اس سے اس کی کنیکٹیوٹی وہ یقینی بنائیں گے۔ جب آپ سوچیں کہ جب وہ اسٹار لنک سے اس کی کنیکٹیوٹی وہ یقینی بنائیں گے تو آپ اس ورلڈ میں جہاں پہ بھی ہوں گے، چاہے آپ ریگستان میں ہوں گے، چاہے آپ سمندر میں ہوں گے، چاہے آپ پہاڑ کے اوپر ہوں گے، کہ آپ کا جو انٹرنیٹ کا جو سپیڈ ہوگا وہ بہت زیادہ وہ فاسٹ ہوگا بنسبت یہ جو باقی اسمارٹ فون ہے اس کے بنسبت۔ اس کے علاوہ اس میں دوسرا جو فیچر ہوگا وہ یہی ہوگا کہ اس میں جو ہے وہ نیورا لنک جو ہے وہ کنیکٹ ہوگا۔ اب جو نیورا لنک ہے وہ اس طرح کنیکٹ ہوگا کیونکہ آج تک تو ہم نے یہی دیکھا کہ جتنے بھی یہ اسمارٹ فون ہے اس میں مطلب ہم اس کو کس طرح مطلب یا تو آواز کے ذریعے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں یا ہاتھوں کے ذریعے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ کہ سوچیں کہ اگر ایسا مطلب اسمارٹ فون آ جائے کہ آپ اس کو سوچ کے ذریعے اس کو کنٹرول کر سکیں، کیا مطلب یہ ہے کہ آپ جو سوچیں گے تو اسی لحاظ سے وہ فون جو ہے وہ وہی کام کرے گا جو آپ سوچیں گے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس میں ایک چپ لگا ہوگا کہ جو کہ آپ کی جو مائنڈ ہے اس کو وہ ریڈ آؤٹ کرے گا، اس لیے اس کو کہتے ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس۔ تو وہ ایک پازیٹیوٹی جو ہے اس میں وہ ایک چپ لگی ہوگی کہ جو اپنے سوچ کی مدد سے کیا کر سکتے ہیں، اس جو فون ہے اس کو کنٹرول
کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو انہوں نے جو ٹیسلا کے جو کار ہے اس کے ساتھ بھی ان کا جو کنیکشن ہے وہ انہوں نے کیا ہوگا کہ جس کی وجہ سے آپ جو ٹیسلا کے جو کار ہے اس کو بھی آپ کیا کر سکتے ہیں، کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو اس میں ایک اور جو فیچر ہے وہ یہی ہوگا کہ جو اس میں ایک سولر چارجر کا ایک جو ہے وہ آپشن بھی ہوگا کہ جو کہ آپ سولر کی مدد سے بھی اس کو چارج کر سکتے ہیں، جو کہ ابھی تک کسی دوسرے اسمارٹ فون میں یہ فیچر اویلیبل نہیں ہے۔ ابھی دوستو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس اسمارٹ فون کے پیچھے بھی جو ٹیسلا ہے، جو ایلون مسک ہے، اس کا کتنا زیادہ جو امپورٹنٹ آبجیکٹو ہے اس جو اسمارٹ فون ہے اس کے پیچھے بھی۔ دوستو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ یہ کبھی بھی نہیں دیکھتے کہ جو میں جس کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہوں کیا وہ میرا اپنا ہے یا وہ میرا پرایا ہے، یا وہ کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے، یا وہ کس کنٹری سے تعلق رکھتا ہے، بلکہ ان چیزوں سے وہ مبرا ہو کے سب سے پہلے اس کے لیے جو آتی ہے وہ انسانیت آتی ہے۔ یقیناً دوستو آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی، تو اگر فرسٹ ٹائم چینل پہ ہو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے۔ تو چلیے نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔